सेंटकॉम ने ईरान पर जंग बंदी की खिलाफ वर्जी का इल्ज़ाम लगा दिया। एक्सियोस के मुताबिक सदर ट्रंप ने दौरा तुर्की के दौरान ईरान पर हमले का हुक्म दिया। ईरान का भी अमरीकी हमलों पर जवाबी वार। पासदारान इनकलाब का जदीद अमरीकी ड्रोन मार गिराने का दावा। बहरीन और कुवैत में अमरीकी फौजी अड्डों समेत 85 मकामात को भी निशाना बनाया गया। दूसरी जानिब अमरीका ने ईरानी तेल की फरोख्त का लाइसेंस फिर मनसूख कर दिया। ईरान ने पाबंदी को मुफाहमती याददाश्त की खिलाफ वर्जी करार दे दिया। बात करेंगे मंसूर जाफर साहब, माहिर उमूर मशरिक़ वस्ता हमारे साथ मौजूद है। मंसूर साहब, बहुत शुक्रिया समा को वक्त देने के लिए। मंसूर साहब, ये तो यकीनी तौर पर जो मेमोरेंडम है उसकी खिलाफ वर्जी से करार दिया जा रहा है, आप कैसे देखते हैं इस मामले को? यकीनन जी, एक कशीदा सूरत हाल है और मैं समझता हूँ कि इसकी शुरुआत जो है वो अमेरिका की तरफ से हुई है कि जिस अंदाज से डोनाल्ड ट्रंप साहब जो है वो आए रोज ईरान को तरक्की में बयानात देते थे और खासतौर पे उन्हें इस बात का लिहाज और पास भी नहीं रहा कि इस वक्त जो है वो एक शोक की कैफियत में है और अपने रहबर आला जो है उनके आखिरी रसूमात जो है वो अदायगी के सिलसिले में मसरूफ हैं। ऐसे में सिर्फ और सिर्फ उनके सर पर अब सवार है कि उन्होंने किसी तरीके से ईरान को नीचा दिखाना है और उस सिलसिले में जो भी हरवा वो इस्तेमाल कर सकते हैं वो करेंगे। और उसके साथ साथ खासतौर पे आप हुर्मुज़ का जो एक तयशुदा रूट था कि जिसको 60 दिनों के लिए ईरान में जो है वो खोले रखा है और उसमें कोई फीस भी चार्ज नहीं कर रहा है, उससे हटकर जो है वो बाज़ जहाज़ों को गुजारने की कोशिश की गई है, जिस पर वार्निंग शॉट जो है वो ईरान की तरफ से दिए गए हैं। इस वक्त ईरान समझता है कि उसकी जो सॉवरेनिटी है, जो उसकी टेरिटोरियल इंटीग्रिटी है, उसको वायलेशन, उसकी कोई भी वायलेशन जो है वो मुफाहमती याददाश्त की वायलेशन ख्याल की जाएगी और वो उसका जवाब देने का हक रखता है। लेकिन इसके साथ साथ मैं समझता हूँ कि इस वक्त ये जो कुशीदा सूरत हाल है, इसके बावजूद यदि जो इस वक्त अमरीकी इंतजामिया का खासतौर पे जो मौक़िफ़ है वो यही है कि वो मुज़ाकरात से पीछे नहीं हटेंगे, मुज़ाकरात का मामला जारी रहेगा इसी कर्रों पर जिसमें कभी ईरान जो है कोई नौयत की वायलेशन करेगा और कभी अमरीका जो है वो अपनी ताकत का इजहार करेगा। ये सिर्फ और सिर्फ ईरान की हद तक महदूद नहीं है, लबनान में भी यही सूरत हाल देखने को मिल रही है, जबकि फ़लस्तीन में गजा के अंदर भी यही सूरत हाल है कि वहाँ पे भी उनके जो इसराइली इंकर्जन जो है वो वहाँ पे मौजूद है और उसके नतीजे में इसराइल वहाँ पे फ़लस्तीनियों और लबनानियों का कत्लेआम जो है उसी अंदाज से जारी रखे हुए है। तो ऐसी सूरत में ये पूरा जो रीजन है इसका जो पीस का एक फार्मूला जो क्लब किया गया था इसके अंदर, जाहिर है जब उस पर अमल दरामद नहीं होगा तो उसकी एक वायलेशन तो मौजूद है। तो ऐसी सूरत में जो दूसरा फरीक है वो भी किसी तरीके से रद्द-ए-अमल करने का हक रखता है और ईरान मैं समझता हूँ उसने अपने उसी हक का इस्तेमाल किया है। और इनके अभी जो चीफ नेगोशिएटर है कालेबाग साहब, उनका जो स्टेटमेंट अभी एक्स पर इस वक्त नजर आ रहा है उसमें यही वो बता रहे हैं कि ये हमारी कार्रवाई जो है हमने बुनियादी तौर पे इसराइली और अमरीकी वायलेशन के नतीजे में जो है रद्द-ए-अमल के तौर पे की है। यही वजह है कि इस वक्त आप सब बता रहे हैं कि इस वक्त बहरीन और कुवैत वहाँ पे एक हाई अलर्ट है क्योंकि जो उनका फिफ्थ फ्लीट है। प्रॉब्लम ये है कि खित्ते के ये ममालिक जो है अभी तक इन्होंने सबक नहीं सीखा है, वो अभी तक अपने सरजमीन, अपने समुद्रों को, अपने पानियों को जो है वो ईरान पर हमलों के लिए इस्तेमाल होने की इजाजत दे रहे हैं। जिस तरीके से माजी में ईरान उन्हें एक लेजिटिमेट टारगेट समझ कर आया, अब भी वो इसी नौयत की कार्रवाइयाँ लेकिन जवाबी तौर पर कर रहे हैं। लेकिन इसके पीछे क्या मकसद हो सकता है? मंसूर जाफर साहब, आप हमारे साथ ही मौजूद रहे, कर्नल रिटायर्ड आबिद लतीफ़ साहब भी साथ आ चुके हैं। आबिद लतीफ़ साहब, बर्गन स्टॉक मुआहदे के बाद इस तरह की कशीदगी बरकरार रहना कि अमरीका हमला करता है, ईरान जवाबी वार करता है, ये उस मुआहदे की वायलेशन है, खिलाफ वर्जी है। इसके बाद आप क्या समझते हैं? इस मुआहदे की स्टेबिलिटी के ऊपर भी सवाल उठ रहे हैं कि ये अगर कशीदगी ऐसे ही रही तो ये शायद मुआहदा भी बरकरार रहे या ना रहे। जी, बहुत शुक्रिया मुझे इनवाइट करने के लिए। ये जी बहुत ही अनकंफर्टेबल और अनप्रेडिक्टेबल और फ्रेजाइल सीज फायर है और लगता यही है कि वो जो मॉडल है इसराइल ने जो अपनाया हुआ है उसके साथ जो सराउंडिंग टेरिटरीज हैं, गजा का इलाका है, पैलेस्टीन का इलाका है, लेबनान का इलाका है, क्योंकि वहाँ पे देखिए हिस्टोरिकली अगर आप देखें तो पिछले कुछ 4 डिकेड्स के अंदर बहुत सारे सीज फायर हुए और एग्रीमेंट्स हुए, अभी भी एक लेटेस्ट भी हुआ है लेबनान के साथ। तो वहाँ पे इजराइल एग्रीमेंट करता है, एक मुआहदा करता है, सीज फायर करता है और फिर सीज फायर की वायलेशन करता है। उसका पैटर्न ये है। तो मेरा ख्याल है वही जो पैटर्न है वो ये यहाँ पे, और फिर साथ ये भी कहा जाता है कि नहीं जी सीज फायर जो हमारा है वो इंटैक्ट है, हमारा जो मुआहदा है वो इंटैक्ट है, लेकिन वायलेशन वो साथ का। तो आई थिंक उसने कोई इनबिल्ट अपने जो मुआहदे और सीज फायर के अंदर जो वायलेशन है वो इनबिल्ट कर ली है। अब ये एग्जैक्टली अगर आप देखें तो वही मैनिफेस्टेशन आपको यहाँ पे नजर आती है।
یہ بھی یہاں پہ بھی یہی کہا جا رہا ہے کہ جی معاہدہ تو انٹیکٹ ہے، ہم جو ایم او یو ہے اسلام آباد کو جو ہم نے کیا تھا وہ انٹیکٹ ہے، سیز فائر بھی ہے، لیکن کیونکہ ایران نے کہا یہ جا رہا ہے کہ ایران نے یہ کیا تھا تو اس کے رسپانس میں جو سینٹرل کمانڈ ہے اس کی طرف سے رسپانس آیا. تو آئی تھنک وہی ایک پیٹرن ہے جی. لیکن یہ بیسیکلی اگر دیکھا جائے تو یہ اگین کمپلیکسٹی ایگزسٹ کرتی ہے، اور یہ جو نتن یاہو کا جو کانسیپٹ تھا کلین بریک کا، جہاں پہ اس نے یہ جو ساری اسٹیٹس تھیں ان کو لکویڈیٹ کرنا تھا، تو آئی تھنک وہ ڈائریکٹلی ابھی الحمدللہ ایران کو تو نہیں کر سکے، لیکن جو پیٹرن ہے وہ وہی اڈاپٹ کیا گیا ہے. پیٹرن وہی اڈاپٹ کیا گیا ہے. عابد صاحب ساتھ ہی موجود رہے گا. منصور صاحب، چونکہ آپ کافی بصیرت رکھتے ہیں تو مشرق وسطی ایک بہت ہی والیٹائل ریجن ہے. اب بحرین اور کویت میں یوں امریکی فوجی اڈوں کو نشانہ بنانے کے دعووں سے آپ سمجھتے ہیں خلیجی ممالک کی جو سلامتی ہے، جو ایک سیکیورٹی کا اسٹرکچر ہے، اس پہ کیا اثرات مرتب ہو سکتے ہیں؟ ایز یو سیٹ، آپ نے پہلے بھی جیسا اپنی گفتگو میں کہا کہ پھر ظاہر سی بات ہے رد عمل آئے گا، تو مزید ریٹیلیشن اگر خدا نخواستہ ہوتی ہے دیگر ممالک کی جانب سے، پھر معاملات کس جانب بڑھیں گے منصور صاحب؟ دیگر ممالک براہ راست کسی ریٹیلیشن کے قابل ہوتے ہیں تو وہ پہلے جنگ کے مرحلے میں بھی کرتے ہیں. انہوں نے جو بھی کرنا ہے وہ امریکہ کے کندھے پہ رکھ کے کرنی ہے بندوق، اور امریکہ ہی بنیادی طور پہ ان کی جو سیکورٹی پوزیشن ہے اس کو وہ گورن بھی کر رہا ہے، ڈرائیو بھی کر رہا ہے. تو یہ ایک لحاظ سے یعنی اس وقت بال جو ہے وہ امریکہ کی کورٹ میں ہی ہے، اور امریکہ ایک ڈیسیژن میکر ہے، اور اسی نے یہ ساری چیزیں جو ہے وہ کرنی ہے. ایسی صورت میں صرف اور صرف یہ لوگ تو اپنا جو ڈالر ہے، اپنا گرم اور دینار ہے، وہ امریکہ پر اس کے تحفظ کے نام پر لٹا رہے ہیں، اور یہی وہ چیزیں ہیں کہ جس کا اس وقت جو ہے سامنا ہے دنیا. ٹھیک ہے. اچھا، اور بالکل یہ بڑی امپورٹنٹ بات کی آپ نے منصور صاحب. عابد صاحب، میں چاہوں گی کہ آپ اس حوالے سے جو منصور صاحب نے بات کی ہے یہ بڑا ویلڈ پوائنٹ ہے کہ ظاہر سی بات ہے اس وقت جو بال ہے وہ امریکہ کے کورٹ میں ہے. تو عابد صاحب، اب آپ کو کیا لگتا ہے اب امریکہ آگے کیا مزید ظاہر رد عمل تو پھر ایران کی جانب سے ہم ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں، اور پھر وہ جو آپ نے پہلے بات کی تھی کہ جو ایک پیٹرن ہے یہ ریپیٹ ہو سکتا ہے، تو پھر آپ کو کیا لگتا ہے عابد صاحب کہ پھر آگے معاملات کس جانب بڑھیں گے؟ یہ دیکھیے بالکل، کیونکہ امریکہ ہی نے جو ایکسیپشنلزم ہے وہ اسرائیل کو گرانٹ کیا ہوا تھا، جس میں اسرائیل کچھ بھی کر لے وہ اس سے پوچھتا نہیں تھا. اور پھر جو امریکہ ہے وہ اس جو اسرائیل کی جو بھی وائلیشنز ہوتی تھیں، یا اسرائیل جس طریقے سے بھی جو اس کا بیہیویئر تھا اس کے اوپر کبھی بھی گارنٹی نہیں دیتا تھا، بلکہ اس کو اس بیہیویئر کو کنڈون کرتا تھا. تو اب یہ جو پچھلے 3 مہینے جو نیگوسیشنز ہاٹ اینڈ کولڈ چلتی رہیں، ایک طرح سے بیچ میں کچھ رکاوٹیں بھی آتی رہیں، اس کی وجہ بھی یہی تھی کہ ایران کو وہ گارنٹی چاہیے تھی، اور اس کو کسی اور ملک سے نہیں چاہیے تھی، صرف امریکہ سے چاہیے تھی کہ وہ اسرائیل کو بیہیو کرنے پہ مجبور کرے گا، کیونکہ وہی اس کو بیہیو کرنے پہ مجبور کر سکتا ہے. اور پلس جو ایکچولی پالیسی ہوتی ہے اسرائیل کی، اس کو اگر آپ دیکھیں تو بہت حد تک اسپیشلی مڈل ایسٹ کے اندر امریکہ اس کو من و عن اسی طرح سے فالو کرتا ہے. اور اس کی وجہ سب کو پتہ ہے، وہاں پہ ایک بہت بڑی جوئش لابی ہے، اور اس جوئش لابی بہت افیکٹو جوئش لابی ہے جس کا انفلوئنس بہت زیادہ ہے. تو اس سارے بیک ڈراپ میں اب اگر جو ہے وہ امریکہ، اور ابھی بھی دیکھیں آپ جو نیگوسیشنز ہے اسرائیل کے بہاف پہ آپ دیکھیں گے تو اسرائیل آپ کو کہیں نظر نہیں آتا، لیکن اسرائیل کے بہاف پہ امریکہ ہی نیگوشیٹ کر رہا ہے، امریکہ ہی ایران کے ساتھ ان معاملات کے اندر ہے. حالانکہ جو فرسٹ انویڈر تھا وہ تو اسرائیل تھا، ایران جو تھا وہ فرسٹ رسپونڈر تھا، لیکن اسرائیل نے یہ سارا کچھ انیشیٹ کیا امریکہ کو ساتھ ملا کے. تو اس لیے کہ یہ اب اگین امریکہ از ڈیفینیٹلی رسپانسبل کہ وہ اسرائیل کے اس بیہیویئر کو کرٹیل کرے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جو جس طریقے سے جو پیٹرن اسرائیل چاہتا ہے کہ وہی پیٹرن جو فلسطین، لیبنان، حماس اور غزہ اور وہاں ان علاقوں میں ہو رہا ہے اسی کو یہاں پہ کیا جائے، اور اسی طرح کنٹینیوٹی ہو، تاکہ ایک ایک فار ایور وار تو نہیں، لیکن ایک آپ کہہ لیجیے کہ ویری ویری انکمفرٹیبل پیس. اگر پیس ایگزسٹ کرے تو وہ اتنا انکمفرٹیبل ہو کہ وہ وار کے قریب ہی ہو، تو اس تاکہ یہ ریجن پورے کا پورا اس کے اندر امبرائل رہے. تو آئی تھنک یہ ایک سمجھنا چاہیے جی کہ اوور اے پرولونگ پیریڈ آف ٹائم یہ نہیں ہو سکتا، کیونکہ وہ ریجن تھوڑا سا ڈفرینٹ ہے جہاں پہ اسرائیل کلین بریک کر رہا ہے. اس ریجن کے اندر 2 سپر پاورز بھی ہیں، جس میں چائنا بھی ہے، جس میں رشیا بھی ہے، یہ ان کا بیک یارڈ ہے. پھر پلس ویسٹ ایشیا کے اور ملک بھی ہیں، ساؤتھ ایسٹ ایشیا بھی ہے، پاکستان بھی ہے. تو یہ ایک اور ڈفرینٹ طرح کا ریجن ہے. اگر اس کو آپ اس طرح سے اس ریجن کو رکھیں گے
اور آپ کیونکہ اسرائیل نے ایک لائن کھینچی ہوئی ہے گریٹر مڈل ایسٹ کی، اور وہ لائن یہیں سے گزرتی ہے ویسٹ ایشیا، ایران پاکستان سے، تو وہ آئی تھنک اگر اس کا وہ کانسیپٹ کو فالو کیا جائے گا تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ جیو پولیٹیکلی یہ ایک طرح سے ایک بہت ہی انکمفرٹیبل سچویشن ہے، اور یہ کبھی بھی اسپائرل آؤٹ کر سکتی ہے۔ اور عابد لطیف صاحب، آپ کے کہنے کا مطلب یہی ہے کہ امریکہ اور اسرائیل مل کر یہ انکمفرٹیبل پیس کی سچویشن کو برقرار رکھنا چاہتے ہیں۔ آپ نے وقت دیا اور منصور جعفر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، آپ دونوں کا بے حد شکریہ۔